दूंगा। अटक ज़िला अटक से तशरीफ़ लाए हुए हमारे मुख्तलिफ हज़रात तशरीफ़ फरमा हैं। मौलाना ज़ियाउल मोहसिन साहब से जो तशरीफ़ लाएँ और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। सबसे पहले इस प्रोग्राम के इनेकाद के सिलसिला में अरकान दारुल उलूम ने जो मेहनत की है और कई अज़ला के दौरे किए हैं और भरपूर दावत और यहाँ के इंतज़ामात के हवाले से जो काविश की है, मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने एक हसीन महफ़िल अबनाए दारुल उलूम के लिए सजाई है। अल्लाह इन हज़रात को मज़ीद इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाने की और मज़ीद तरक्की देने की और मज़ीद फ़आल करने की अल्लाह इनको तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। नुमाइंदगी के हवाले से मुझे खड़ा किया गया है कि ज़िला अटक की नुमाइंदगी आपने करनी है, तो बतौर एज़ाज़ के मैं ये बात कह सकता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद जी दामत बरकातुहुमुल आलिया हमारे ज़िला अटक ही से, और ये एज़ाज़ हमें बज़ात खुद हासिल है। मुझे याद है कि ज़माना तालिब इल्मी में जब यहाँ हम अटक के चंद अफराद थे तो साजी के महफिल में एक दफ़ा बैठे हमने इसका तज़किरा किया कि हम अटक वाले यहाँ 5 या 6 हैं। तो बतौर ताज्जुब उस्ताद जी ने हमें फरमाया कि मुझे भी बीच में गिना है कि नहीं। तो हमारी नुमाइंदगी तो यहाँ खुद हमारे उस्ताद फरमा रहे हैं। अल्लाह उनका साया तादेर हमारे सिरों सरों पर कायम और दायम रखे। मैं अपनी बात करूं तो उस्ताद जी से ताल्लुक से पहले उस्ताद जी के ख़ानदान से हमारे ख़ानदान का एक बहुत पुराना ताल्लुक है। मुझे अपने दादा मरहूम की एक किताब से एक ख़त मिला था। वो ख़त मौलाना ज़ियाउल हक शेखुल हदीस उस्ताद जी के वालिद गिरामी के हाथ का लिखा हुआ और कुछ ऑफिस के मामलात, माली मामलात के हवाले से उसमें एक तहरीर थी। उससे मैंने अंदाज़ा लगाया कि हमारे इस दादा मरहूम हमारे ख़ानदान का उस्ताद जी के ख़ानदान से एक बहुत करीबी ताल्लुक है। फिर मुझे दादा मरहूम ने एक कंबल दिया था जिसको हम अपनी ज़बान में पट्टू कहते हैं। मुझे फरमाने लगे कि ये मैंने हामिद महमूद से खरीदा है। उस्ताद जी के चचा मरहूम थे, जाबेल से फारिग थे। मौलाना सैफुल नबी साहब यहाँ तशरीफ फरमा है, उनके वालिद गिरामी। और मुझे बचपन में ये भी याद है कि हमारे गांव अपनी आबाई मस्जिद में अचानक एक दफा शाम को मौलाना मंसूर हक साहब रहमहुल्लाह ताला उस्ताद जी के चचा और साथ मौलाना सैफुल नबी साहब तशरीफ लाए। अचानक आ गए कि हम मिलने के लिए बैठने के लिए आए हैं। नमाज इशा पढ़ी तो दादा मरहूम ने मौलाना से दरख्वास्त की, मौलाना मंसूर हक साहब रहमहुल्लाह से, कि थोड़ा बयान कर दे। तो चंद नमाजी बैठे थे मिंबर पर बैठकर। हम बच्चे थे, बड़े खूबसूरत और अपनी सुरीली अंदाज में उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने जब तालीम का आगाज किया तो दारुल जो उस्ताद जी ही के चचा मौलाना गुलाम मुस्तफा साहब रहमहुल्लाह और मौलाना मंसूर हक साहब रहमहुल्लाह से ये मदरसा इसकी बुनियाद पड़ी और मेरे तालीम का पहला साल था और मौलाना अताउल हक कल्बी साहब की तदरीस का पहला साल में मैंने वहां पढ़ी। हुजूरी के असबाक और हिदायतुन्नहव के असबाक उस्ताद जी के चचा मौलाना गुलाम मुस्तफा साहब
رحمہ تعالیٰ سے پڑھنے کی مجھے سعادت نصیب ہوئی۔ نور الازام مولانا مدثر لہو سے پڑھی، اور پھر وہاں سے 2 سال پنڈی پڑھنے کے بعد باہر تعلیم کے سلسلے میں ہم نکلے، لاہور پہنچے، مختلف مدارس میں پھرتے رہے کہ کدھر داخلہ مل جائے، تو گھومتے انارکلی میں ہمارا قیام تھا، تو پوچھتے معلومات کرتے ہم سادی پارک پہنچے، تو مولانا حسن صاحب وہاں تشریف فرما تھے، ان سے ملاقات ہوئی، تو ان کی رہنمائی سے ہم یہاں پہنچے۔ یہ تقریباً سن 95 یا 96 کی بات ہے۔ تو استاد جی سے جب ہماری پہلی ملاقات ہوئی اور یہاں تعارف ہوا، استاد جی نے بڑی خوشی کا اظہار کیا کہ آئیں، تو شرح جامی سے ہم نے یہاں تعلیم کا آغاز کیا۔ جس طرح بھائی مولانا ذوالفقار صاحب بتا رہے تھے، دورے کے ساتھی ہم اکٹھے تھے، اور مولانا اسماعیل فیض رحمہ اللہ تعالی، کثیر کتابیں میں نے اپنی یہاں تعلیمی دور میں زیادہ کتابیں ان سے پڑھی ہیں۔ حضرت مولانا حمید حسین صاحب تشریف فرمائے، سوئے اتفاق کہیں کہ میں نے اپنے یہاں 7-8 سالہ تعلیمی دور میں ان کے پاس میرا ایک سبق بھی نہ آیا۔ زیادہ اسباق مولانا فیض سے، مختصر معنی، نور الانوار میں ہمارے ساتھی ہیں مولانا عبدالشکور صاحب، مولانا عمران صاحب، اور یہ بھی ہماری سعادت تھی کہ یہاں دورے کے اسباق ہم نے 2 سال میں پڑھے۔ اور مولانا اسماعیل صاحب رحمہ اللہ جب ترمذی پر بحث کرتے تھے، اور قال الکوفیون یا بعض الکوفیین پر جب ان کی تقریر ہوا کرتی تھی، تو یوں کہ گویا حضرت انور شاہ کشمیری کی روح ان میں اوٹ کا ہے۔ آج بھی وہ اقتباسات جو ہم لکھتے تھے، مجھے آج بھی یاد ہے کہ مسجد کے صحن میں میں مولانا سے کتاب لے کر وہ عبارتیں اتارا، سر پر کھڑے ہو کر مولانا عبدالرحیم صاحب مدثر وہ مجھ سے فرمانے لگے کہ اس طرح لکھو کہ کل پڑھ سکو۔ تو واقعی جب آج کتاب کھولتا ہوں تو ان کی وہ بات مجھے یاد آتی ہے کہ واقعی آج پڑھنے میں جو دقت ابھی ہو رہی ہے، شاید اس میں پریشانی ہو۔ تو الحمدللہ ثم الحمدللہ مولانا عبدالرحیم صاحب کی سریلی انداز، دیگر کتابیں ان سے پڑھنے کا بھی شرف ملا، اور ایک کثیر وقت استادوں کی پاس یہاں ہم نے گزارا۔ مدثر لہو محض ایک استاد نہیں ہے، ایک مربی۔ مجھے یاد ہے کہ ہم ایک دفعہ دفتر میں استاد جی کے پاس بیٹھے تھے، استاد جی نے ناخن تراشے۔ اب یہ تعلیم مقصد تھی، بتانا تھا کہ ناخن تراشنے کا طریقہ مسنونہ کیا ہے، اور تراشنے کے بعد ایک طالب علم کو بلایا، اس کو تھما دیے، وہ اٹھنے لگا تو اس کو پھر بٹھایا کہ کیا کرو گے اس کو، تو وہ خاموش ہو گیا۔ تو پھر استاد جی نے اس کو سمجھایا کہ اس وقت دفتر کے باہر کچی جگہ تھی، یہاں اس کو فلاں جگہ دفن کرنا۔ تو استاد جی تربیت فرمایا کرتے تھے، اور استاد جی کی تربیت ہی کا اثر ہے کہ جہاں جہاں استاد جی کے تلامذہ پہنچے ہیں، وہ اپنی جگہ خود ایک مدرسہ ہے، اپنی جگہ خود ایک ادارہ ہے۔ جن مسجدوں میں وہ کام کر رہے ہیں، آج وہ مسجدیں آباد ہیں۔ باتیں کرنے کو تو بہت ساری ہیں، کئی باتیں میں نے یہاں لکھی ہوئی تھی، لیکن چونکہ سامنے پرچی پڑی ہے 5 منٹ کی، تو شاید 5 منٹ سے ٹائم اوپر ہو رہا ہے۔ اور ہمارے ضلع اٹک کے 20 طلباء ہمارے دور میں بھی آج اس سال بھی ضلع اٹک سے استادی ہی کے رشتہ سے منسلک اور ہمارے شاگرد یہاں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ سلسلہ اور یہ تعلق ہمارا رہے گا۔ جس طرح کے تعلق کی بنیاد ایک حدیث بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کو خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس آنے کا اشارہ دیا تھا، تفصیلات علماء یہاں جانتے ہیں آپ۔ تو اپنے مادر علمی کے ساتھ تعلق اور وہاں کا چکر یہ ضروری چیز ہے، اس سے وہ تازگی نصیب ہوتی ہے،
وہ علم کو جلا ملتی ہے، وہ کیفیات میں اضافہ ہوتا ہے جو اپنے گھر بیٹھے نہیں ہو سکتا۔ یہاں جب آدمی پہنچتا ہے تو یہاں پہنچنے کے بعد کہ میں ایک طالب علم ہوں، اپنی جگہ اپنے مقام پر، چاہے وہ شیخ الحدیث کیوں نہ ہو، لیکن جب آئندہ قیامت تک کے لیے اس کے انوار و برکات میں اللہ اضافہ فرمائے اور ہمیں حقیقی وابستگی نصیب فرمائے۔ واقع ہوتا میں دعوت